बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, पाकिस्तान की अदालतों के अंदर इमरान खान पर जितने भी मुकदमात बनाए गए, किसी एक मुकदमे में भी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत को कामयाबी नहीं मिल रही। और इस कामयाबी को हासिल करने के लिए आपने जजेस के काम में मुदाखलत भी की, पाकिस्तान की हुकूमत को तमाम इख्तियारात दिए गए, आपके पास वज़रा की टीम है, नेशनल मीडिया है, पाकिस्तान का मीडिया है, आप रोजाना सबको कंट्रोल करते हैं। लेकिन इसके बावजूद आप इन सजाओं को कन्वर्ट नहीं कर सके अपनी मंशा के मुताबिक इन अदालतों के फैसले के जरिए। पाकिस्तान के अंदर एक नया काम इन्होंने ये डाला कि जेल में जाने वाले सहाफियों से अब ये कहा जाता है कि तुमने सवाल नहीं करना। कल एक नईम पंजोता ने स्टेटमेंट दी और वो ये कहते हैं कि बहुत सारे सहाफी मेरे पास आए और मुझे उन्होंने कहा कि खुदा के लिए आप जो खान साहब हैं उनको कहिएगा कि जो कुछ कहना है वो खुद कह दें। अगर हमने सवाल किया तो अगली दफा हमें अंदर नहीं आने दिया जाएगा। लिहाजा ये अब इमरान खान को बता दें कि आज के बाद सवाल नहीं होंगे, सिर्फ आपने जवाब देना है और जो आप कहेंगे हम उसे रिपोर्ट कर देंगे अपने चैनल्स पे जाकर। तो इस हद तक इमरान खान को कंट्रोल करने की कोशिश की गई। लेकिन अब इन मुकदमात के अंदर जब आपको कामयाबी नहीं मिलेगी तो फिर क्या होगा? फिर हुकूमत वो रास्ते इख्तियार करेगी और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की मदद से वो रास्ते बनाए जाएंगे जहां पर इमरान खान को अपनी मर्जी की सजा जो है वो दे सके। और ये सारे हम ये समझते हैं कि जितना इमरान खान को रगड़ा लगेगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ कार्रवाइयां हम करेंगे, उतना पाकिस्तान तरक्की करेगा। पाकिस्तान की तरक्की का इन्होंने एक नया म्यार निकाल लिया और म्यार ये है कि पीटीआई को रगड़ा आप लगाएं। व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर अब एक नई बहस शुरू हो गई है और बहस ये है कि इमरान खान का फौजी ट्रायल करवाया जाए। और इस मामले को रोकने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहुंच गई है जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जहां पे एक दरखास्त दायर की गई और इस दरखास्त में सेक्रेटरी कानून दाखिला और वफाक को फरीक बनाया गया है। और इसमें क्या कहा गया कि इमरान खान का फौजी तहवील में देने वाला जो मामला है इसे रोका जाए और यकीनी बनाया जाए कि इमरान खान सिविलियन अदालतों और सिविलियन तहवील में ही रहेंगे। अब हुकूमत इस हवाले से क्या इंडिकेटर्स दे रही थी? आपको व्यूअर्स याद होगा कि 19 अगस्त को इमरान खान ने इस खदशे का इजहार किया जब जनरल फैज हमीद को गिरफ्तार किया गया, फौजी तहवील में लिया गया कि शायद फैज हमीद साहब को वादा माफ गवाह बनाकर इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाए। और इस खदशे का इजहार खान साहब पहले कर चुके हैं। फिर आगे अगर आप चलें तो एक और बयान जो है वो हुकूमत की तरफ से जारी किया गया और वो बयान क्या था? ख्वाजा आसिफ साहब का। वही कहते हैं कि इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल जो है वो हो सकता है। फिर बात यही नहीं रुकती, एक और वजीर आए और उन्होंने कहा, बैरिस्टर अकील साहब, वो ये कहते हैं कि इमरान खान के 9 मई से मुतल्लिक मुकदमात फौजी अदालतों में चल सकते हैं। और इसके बाद आजम नजीर तारड़ साहब ने भी ये कहा कि इमरान खान को मिलिट्री ट्रायल के लिए मांगा गया तो फैसला पंजाब हुकूमत करेगी, इसका वफाक से कोई ताल्लुक नहीं है। और फिर राना सनाउल्लाह साहब ने ये कहा कि अगर फैज हमीद साहब के बयान को देखा जाए और ये साबित हो जाए कि ये एक दूसरे की सहूलतकारी करते रहे हैं तो फिर ये मामला फौजी अदालत में जरूर जाएगा और इसके लिए किसी की वफाकी या पंजाब हुकूमत की जरूरत नहीं है कि वो इजाजत दे। अब ये तमाम अफवाहें इसलिए भी फैलाई जा रही हैं ताकि इमरान खान को अंडर प्रेशर किया जाए और इमरान खान इस प्रेशर में आकर कोई ना कोई ऐसी स्टेटमेंट दें या फिर मान जाएं डील के हवाले से। अब तक खान साहब 1.5 बरस का अरसा गुजर गया, आपने सब कुछ टेबल पर रख कर देख लिया। आपने पाकिस्तान के खैर खाओं के टोले को भी भेजा, आपने उन लोगों को भी भेजा जो जिनके राब्ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी हैं और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी है, लेकिन इमरान खान ने डील करने से इनकार कर दिया। लोगों का ये ख्याल था कि हाँ साहब जल्दी मान जाएंगे, लेकिन 1.5 बरस के अंदर पाकिस्तान में उन तमाम सोचों को और उन तमाम कुव्वतों को डिफीट हुई जो इमरान खान को डील और ढील की टेबल पर लाकर बिठाना चाहते थे मुज़ाकरात के नाम पर। अब इमरान खान अडयाला जेल में से बैठकर एक पावर हाउस चला रहे हैं जहां पर पाकिस्तान की सियासत जो है वो जाकर रुक गई है। पाकिस्तान की मईशत का मामला हो, इमरान खान से जुड़ा है। पाकिस्तान की तरक्की का मामला हो, इमरान खान बाहर नहीं आएगा तो पॉपुलर फैसले नहीं होंगे और जब तक इमरान खान बाहर नहीं आता हुकूमत पॉपुलर फैसले करने में नाकाम हो गई। और इसका एक जो अमली जो नमूना है वो आपको याद होगा कि बैरिस्टर अकील साहब जब आए तो उन्होंने पाकिस्तान की आवाम पे उल्टा तनकीद शुरू कर दी कि मुझे समझ नहीं आता कि इमरान खान में ऐसा क्या है कि कौम उसके पीछे पागल हो गई। और इससे पहले इनके लीडर ने भी यही काम किया कि ये बीमारी केपीके से आई और लोगों को
वहां पे बेवकूफ बनाया जाता है, यानी पूरी की पूरी जो केपी की आवाम थी उन्हें इन्होंने बेवकूफ करार दे दिया। व्यूअर्स, अब हुकूमत ने जहां पर मिलिट्री कोर्ट में ये तमाम केसेस चलाने की बात हो रही है और इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट के हवाले करने का बाकायदा जो है वो इशारा दिया जा रहा है हुकूमत की तरफ से, और खान साहब ने अपने तहफुजात का इजहार भी किया जनरल फैज की गिरफ्तारी के बाद। वहीं पर हुकूमत ने एक और काम किया है, और मुल्की ऐवान बाला सेनेट के अंदर, ये गौर से सुनिएगा और आपको पता लग जाएगा कि हुकूमत इस वक्त कितनी बुखलाई हुई है। और उन्होंने आज़ादी इजहार पर जहां पाबंदी लगी हुई है, इमरान खान के नाम पर पाबंदी लगी है, और अगर आप पैमरा से पूछेंगे कि आपने पाबंदी लगाई है तो वो कहते हैं कि जनाब हमने तो कोई पाबंदी नहीं लगाई, कोई नोटिफिकेशन नहीं है, लेकिन चैनल्स को स्टैंडिंग ऑर्डर्स हैं पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत की तरफ से कि अगर तुमने पाबंदी लगाई तो तुम्हारे खिलाफ केसेस खोल दिए जाएंगे या फिर तुम्हारे चैनल को बंद कर दिया जाएगा, ऑफ एयर कर दिया जाएगा। और फिर एक और दूसरा तरीका भी है कि आप इनके इश्तिहारात को बंद कर दें, तो फिर ये मामलात आसानी से कंट्रोल भी हो सकते हैं। अब क्या गलती हो रही है जी हुकूमत की तरफ से, और क्या हुआ? इरफान सदीकी साहब सेनेटर हैं जी, उन्होंने एक बिल जो है वो सेनेट में पेश कर दिया। अब इमेजिन करें, वो जमात जो लंदन के अंदर कहती है कि हम एहतजाज करेंगे, और इनका एक बीरबल टेलीविजन पर बैठकर कहता है कि यहाँ पर साकिब निसार साहब आए तो हम उनके खिलाफ एहतजाज करेंगे। यानी बरतानिया के अंदर आप एहतजाज की जो इजाजत है, लैंड ऑफ द लॉ है, उसे अवेल करते हैं और एहतजाज करना अपना हक समझते हैं। लेकिन पाकिस्तान में सेनेटर इरफान सदीकी साहब आप करने क्या जा रहे हैं? उन्होंने एक बिल पेश किया है, और ये पुरअमन इज्तिमा और अमनो आमा बिल सेनेट में के नाम से आया है जी। बिल में कहा गया कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास जलसे पर पाबंदी का इख्तियार होगा। मजिस्ट्रेट पुलिस स्टेशन के इंचार्ज ऑफिसर को असम्बली को मुंतशिर करने की हिदायत दे सकता है। अगर जलसा मुंतशिर नहीं किया जाता तो पुलिस अफसर उसे ताकत के जरिए मुंतशिर कर सकता है। गैर कानूनी जलसे के अरकान को गिरफ्तार और हिरासत में लिया जा सकता है। गैर कानूनी असम्बली के रुकन को 10 साल तक कैद की सजा हो सकती है। पीटीआई की जानिब से बिल की मुखालफत की गई। सर, पीटीआई क्या, पूरा मुल्क इसकी मुखालफत करेगा? और ऐसे बिल अगर आप इरफान सदीकी साहब आप अगर सेनेट के अंदर लेकर आएंगे तो कौम आपका मुहासरा करेगी, क्योंकि आजादी इजहार और एहतजाज जमहूरियत का हुस्न होता है। और अगर आप इस तरह के काम करेंगे तो फिर यकीनन आपके खिलाफ आवाज बुलंद होगी। और ये याद रखिएगा कि आपकी इक़्तिदार का ये आखिरी सूरज है, इसके बाद ये कभी तुलू नहीं होगा, हमेशा गरूब होगा, क्योंकि पाकिस्तान का नौजवान, पाकिस्तान की आवाम इसे नोट कर रही है। बिल में कहा गया कि असम्बली का कोऑर्डिनेटर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को 7 रोज कबल असम्बली की तहरीरी दरखास्त देगा। असम्बली की जायज और वजूहात ना देने पर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जलसे की इजाजत नहीं देगा। जलसे की इजाजत ना देने की तहरीर वजूहात दी जाएंगी। बिल के मतन के मुताबिक जलसे की मुख्तस जगह अगर मौजू नहीं है तो कोई और हुकूमत का मुख्तस करदा इलाका होगा। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जलसे की इजाजत देने से कबल अमन व अमान की सूरत हाल का जायजा लेगा। कानून नाफिज करने वाले इदारे इसका फैसला करेंगे। यानी सारे का सारा मामला जो है वो कानून पे डाल दिया गया। लेकिन सबसे जो हैरानकुन बात है कि गैर कानूनी असम्बली के रुकन को 3 साल तक सजा और जुर्माना होगा। इस कानून के तहत अदालत से 3 साल सजा पाने वाले शख्स को दोबारा दोहराने पर 10 साल तक सजा दी जाएगी। ये पाकिस्तान है कि हमने इसे हलाकू खां और चंगेज खान की जो सरजमीन थी, जिन्होंने अपनी रियासतों के अंदर क्या कुछ नहीं किया, हम पाकिस्तान को वो बनाने जा रहे हैं। यहाँ पर सांस लेने पर भी शायद 3 साल की पाबंदी लग जाए। यहाँ पर पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट में बात करने पर शायद फांसी की सजा दे दी जाए। शायद ऐसा बिल भी कोई सेनेटर इरफान सदीकी साहब ले आए आने वाले दिनों के अंदर। व्यूअर्स, ये मामलात यहाँ पे रुक नहीं रहे, और फस्तायत और जलसों को रोकने के लिए अगर आप ये काम करेंगे, कौम और अवाम जिस तरह बाहर निकलती है इमरान खान की कॉल के ऊपर, उसे रोकने के लिए अगर आपका ये इसका जवाबी एक आपने हिकमत अमली तैयार कर ली है, तो फिर आपको घर चले ही जाना चाहिए। क्योंकि जमहूरियत कभी भी इस तरह की नहीं होती जिस तरह की पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत जो है वो आप लाना चाहते हैं। अब इस बिल के हवाले से आजम नजीर तारिक साहब ने क्या कहा कि जलसे जुलूसों से आदमी की जिंदगी मुतासर नहीं होनी चाहिए। इस्लामाबाद में जिसका दिल करे आकर जलसे जुलूस करे, ये नहीं हो सकता। इस बिल के तहत जलसे की जगह मुख्तस होगी और बिल बहुत मुनासिब है। मुझे बहुत अच्छी तरह याद है नवाज शरीफ साहब जलसा करने के लिए वो शायद अपना इसे बॉन्ड हक समझते हैं, और ये भी कौम को जरूर बताया जाए कि मीनार पाकिस्तान के ऊपर जो जलसा किया गया वो किसकी इजाजत से था। मीनार पाकिस्तान के ऊपर जलसा करने के लिए जिस तरह से आपने रियासती मशीनरी को इस्तेमाल किया, अगर इस बिल के अंदर 3 चीजें और भी शामिल कर ली जाती कि रियासत
کبھی بھی مدد نہیں کرے گی، چاہے وہ حکومت کا جلسہ کیوں نہ ہو۔ ریاست پاکستان کی جو پولیس ہے، پنجاب پولیس خاص طور پہ، یا سندھ کی پولیس یا کسی اور علاقے کی صوبے کی پولیس ہے، اسے بھی استعمال نہیں کیا جائے گا کرسیاں بھرنے کے لیے، اور ریاست کبھی بھی خود چل کر کسی اشتہاری کے پاس نہیں جائے گی اور اسے موقع نہیں دیا جائے گا کہ وہ جلسہ کرے۔ یہ بھی اس کے اندر شامل کر لیتے، لیکن اس کے اوپر حکومت جو ہے وہ کبھی بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ بات نہیں کرے گی۔ ویورز، ایک اور چیز جو اس کے اندر ہوئی اور بڑی حیران کن ہے، آج پاکستان کے اندر جی ایک اور خبر بھی آئی ہے، اور اس قانون کے تحت جو سرکاری ملازمین ہیں انہیں ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور سرکاری ملازمین کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے وفاق کی طرف سے۔ وفاقی حکومت نے سرکاری ملازمین کے بغیر اجازت سوشل میڈیا استعمال پر پابندی عائد کر دی ہے، اور اس حوالے سے اسٹیبلشمنٹ ڈوین کی جانب سے آفس میمورنڈم بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ ہوتا ہی ہے جی کہ جو سرکاری ملازم ہوتا ہے، سرکار یہ سمجھتی ہے کہ وہ سرکار کا ملازم ہے، وہ پبلک سرونٹ نہیں ہے بلکہ وہ سرکاری ملازم ہے، اور جو سرکار کہے گی آپ کو اس کو ماننا پڑے گا، چاہے وہ آپ کہیں کہ ڈنڈا اٹھاؤ، کسی جماعت کے خلاف آپ کو ڈنڈا اٹھانا پڑے گا۔ اس متن کے مطابق نا کچھ چیزیں جو کہی گئی، اور اس کا باقاعدہ طور پہ جو آغاز کہاں سے ہوا وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ متن پہلے ذرا سن لیں کہ اس متن میں کیا کہا گیا ہے۔ یہ فیصلہ سرکاری معلومات دستاویزات افشا ہونے سے روکنے کے لیے کیا گیا، بالکل ٹھیک ہے۔ ہدایات کی خلاف ورزی پر سرکاری ملازم کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ سرکاری ملازم ایسی رائے یا حقائق بیان نہیں کر سکتا جس سے حکومتی ساکھ متاثر ہو۔ ملازمین کو حکومتی پالیسی، فیصلوں، ملکی خود مختاری اور وقار کے منافی بات کی اجازت جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ اور جو ان کے واٹس ایپ اکاؤنٹس ہیں جی، انسٹاگرام، تمام اپلیکیشنز کے اوپر بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ باقاعدہ یہ آپ نے حکم نامہ جو ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ عام طور پہ ہوتا ہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی بہت سارے لوگ جو ہیں انہیں رپورٹس دیتے ہیں۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ کوئی بھی پیپر جو ہے باہر آ جاتا ہے ٹرانسفر پوسٹنگ کا، تو اس کو بھی روکنے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا کہ اگر کسی نے شیئر کیا تو obviously لوگوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی، تاکہ جو فلو آف انفارمیشن ہے سرکار کے اپنے اداروں سے ان کو روکا جا سکے، اور جہاں جہاں بھی کوئی بھی غلط کام ہو رہا ہے اگر اس کی کوئی نشاندہی کرتا ہے یا ان پیپرز کو لیک کرتا ہے تو ان کے خلاف جو ہے کارروائی ہوگی۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ جو ڈاکٹر ریاض صاحب تھے، جب سے انہوں نے سنڈیکیٹ کے اندر آواز بلند کی ہے تو اس کو شاید کیٹر کرنے کے لیے کام کیا گیا۔ یہ ایک ایگزامپل ہے، اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایگزامپلز ہوں گی۔ دوسری چیز، آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ دن پہلے ایک پولیس وین کا جو نمبر تھا، قیدی نمبر 804، اس گاڑی کا نمبر ہے جی 804، تو وہ ایک پولیس اہلکار بھاگا بھاگا جاتا ہے اور پیچھے سے میوزک ہے، اور وہ جا کر قیدی نمبر 804 اس کی وہ نشاندہی کرتا ہے۔ بعد میں جی خبر یہ آئی کہ اس اہلکار کو معطل کر دیا گیا اور اس گاڑی کو بھی گراؤنڈ کر دیا گیا ہے۔ اچھا، اب اس کے بعد کچھ ایسی ٹک ٹاک کے اوپر آپ کو ویڈیوز ملیں گی جن میں فیس بک میں پولیس والے عمران خان کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں۔ ایسا ہوا؟ اور مجھے پھر یہ بھی ضرور بتائیں، پاکستان کی عوام یہ جاننا چاہے گی کہ اگر یہ جو سہولت آپ چھین رہے ہیں، کیا یہ سہولت فضل الرحمان کے لیے بھی ہوگی؟ کیونکہ 8 فروری کے بعد وہ 3 دفعہ جلسے کر چکے ہیں۔ مبارک ثانی کیس میں جس طرح سے وہ آئے، اور پھر اس کے بعد اس سے پہلے بھی کانسٹیٹیوشن ایونیو کے اوپر جو کچھ ہوتا رہا، کیا کسی سے اجازت لے کر آئی؟ یہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کو دبانے کے لیے یہ تمام کوششیں ہو رہی ہیں، اور پاکستان میں فسطائیت کا اب ایک نئے دور کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ جتنے بل آپ لے کر آ رہے ہیں نا، کل کو اگر آپ یہ چاہیں گے کہ اس کو ریورس کیا جائے تو یہ کبھی بھی کسی صورت جو ہے وہ ریورس نہیں ہوگا۔ سرکاری ملازمین جس طرح سے اظہار یکجہتی جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کرتے ہیں، اور جو ان کی محبت کا پیمانہ ہے وہ ان تصویروں اور ویڈیوز میں ہمیں بخوبی نظر آتا ہے۔ اور میں آپ کو نا اس کی ایک اور ایگزامپل دے دیتا ہوں۔ صنم جاوید کچھ دن پہلے غالباً سرگودا گئی، تو وہاں پر ایک پولیس اہلکار جو خاتون تھی وہ بھاگی آئی، اور اس نے صنم جاوید کے ساتھ ایک سیلفی بنوائی۔ تو شاید اس کے اوپر بھی پابندی لگا دی جائے۔ مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے، یہ ان دنوں کی بات ہے جب لانگ مارچ ہوا، اور عارف حمید بھٹی واز دا بیورو چیف آف لاہور، دنیا ٹیلی ویژن کے یہ بیورو چیف تھے بھائی صاحب۔ تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ نواز شریف صاحب تقریر کرتے تھے تو خبریں یہ آتی تھی کہ فلاں پولیس اہلکار نے جی اپنی پیٹی اتار کے نواز شریف کے قدموں میں رکھ دی، ان کے حوالے کر دی، اور پھر نواز شریف صاحب جو ہے وہ نعرے لگاتے تھے۔ اس وقت تو یہ بات کبھی کسی نے نہیں کی، اور وہ سب کچھ جائز تھا۔ یہ فسطائیت کا جو معیار ہے ذرا چیک کرتے جائیں کہ کس طرح سے اب یہ پابندیاں لگائی جا رہی۔ اس وقت تو باؤ جی کو بہت اچھا لگتا تھا، دیکھو جی پنجاب پولیس میری پولیس، اور میرے لیے جو ہے اپنی پیٹیاں جو ہے اتار کے میرے قدموں میں رکھ رہی ہے۔ اس وقت تو اسے آپ نے اپنے لیے اعزاز کی بات سمجھی۔ اور اگر آج عمران خان کے ساتھ کوئی محبت کا اظہار کسی تصویر یا صرف یہی اشارہ کر دے کہ 804 اور مذاق اڑائے اس حکومت کا،
تو آپ اس کو معطل بھی کریں گے, اس کے خلاف کارروائی بھی کریں گے, اور یہ سب کچھ پاکستان میں ہوتا ہے. اب جب بھی فسطائیت کی بات ہوگی, جب بھی ظلم کی بات ہوگی, لوگ شام کا ذکر نہیں کریں گے, لوگ لیبیا کا ذکر نہیں کریں گے, لوگ کوریا کا ذکر نہیں کریں گے, بلکہ لوگ آپ کو پاکستان کی مثال دیا کریں گے کہ وہاں پر اس وقت کیا ہو رہا ہے اور کس قسم کی فسطائیت جو ہے اس وقت جاری ہے. آزادی اظہار اب اور جو حالات اس سے پہلے رہے, اگر آپ ایک موازنہ کریں نا, یہ عمران خان کے دور کی بات کرتے ہیں, لیکن جو کچھ اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے, ایک عرفان صدیقی جیسا بندہ جس نے بہت سارے لوگوں کو پڑھایا, اور وہ اس کے حوالے سے اگر آپ بات کریں تو لوگ کہتے ہیں جی کہ استاد ہیں, ان کی عزت کرنی چاہیے. سر یہ بڑے استاد ہیں, انہوں نے ایسی استادی دکھائی, آزادی اظہار اور جمہوریت کا جو جنازہ نکالا, ان سے زیادہ کون بڑا استاد ہوگا. تو عرفان صدیقی صاحب کا یہ بل ہے جی, اس کے اوپر ضرور آپ نے کمنٹ کرنا ہے اور بتائیں کہ آپ کی رائے کیا ہے. میں آپ کو ویورز ایک اور بھی خبر دے دیتا ہوں. آج جب میں پروگرام کرنے سے پہلے پاکستان کے حالات حاضرہ پر ایک نظر ڈال رہا تھا اور مختلف لوگوں سے میری بات ہو رہی تھی, تو ایک خبر میرے سامنے سے گزری اور یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے. اور اس خبر کے مطابق روپوش مراد سعید نے عاطف خان اور شکیل خان کو عہدوں سے ہٹانے کی تحریک شروع کی, جبکہ مراد سعید نے ہی علی امین گنڈا پور کو شکیل خان کے معاملات پر سخت رد عمل دینے پر آمادہ کیا. پی ٹی آئی کے پی کے پارلیمانی پارٹی میں اختلافات کے پیچھے بھی مراد سعید کا کردار ہے, اور مراد سعید مخالف گروپ کے رہنما کی عمران خان سے ملاقات کرانے پر مشال یوسفزئی کو بھی ہٹایا گیا. یہ تمام باتیں ہو رہی ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ پی ٹی آئی کا مقابلہ اپنے ساتھ ہے, ان کا مقابلہ کسی کے ساتھ نہیں ہے. اگر یہ سارے لوگ اکٹھے ہو جاتے نا اور کے پی سے ایک تحریک کا آغاز کیا جاتا, تو لوگوں نے پھر پنجاب سے تحریک جو اٹھتی ہے اور جو چلائی جاتی ہے, جس کی ایک باقاعدہ تاریخ ہے, لوگوں نے اسے بھول جانا تھا. آپ نے سنا ہوگا نا, لوگ کہتے ہیں جی کہ لاہور سے تحریک چلے گی تو اسے پھر آپ روک نہیں سکتے. اگر آپ سارے اکٹھے ہوتے اور کے پی کے سے ایک تحریک چلاتے تو ایک نئی مثال قائم ہو سکتی تھی, لیکن وہاں پہ لڑائیاں نہیں ختم ہو رہی. اس کو ہٹا دو, اس کو لگا دو, یہ ہمارا بندہ, یہ تمہارا بندہ ہے. شاندانہ گلزار جو ہیں وہ آ کر کچھ اور کہتی ہیں, شیر افضل مروت صاحب کچھ اور کہتے ہیں. یعنی پارٹی کے اندر اتنے سارے اختلافات ہیں کہ یہ اس وقت تک کم نہیں ہوں گے جب تک علی امین گنڈا پور کے علاوہ یعنی خان صاحب جو ہیں وہ باہر نہیں آتے اور ان سب کو اکٹھا نہیں کرتے. علیمہ خان نے کوشش کی ہے, لیکن اب ان کے خلاف بھی ایک باقاعدہ طور پہ پلاننگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے, سازشیں شروع ہو جاتی ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر یہ ان کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جب بھی کوئی بات کرتا ہے خان صاحب سے جوڑ کر یا خان صاحب کی عدم موجودگی میں, جو کہ اس وقت وہ جیل کے اندر ہیں, تو ہم نے ہمیشہ سے تحریک انصاف کو ان تمام معاملات کے اندر جو ہے گھرے ہوئے دیکھا ہے. اب اس کا جواب جی انہوں نے دیا خیبر پختونخوا کے جو ترجمان ہیں بیرسٹر سیف صاحب. یہ ذرا سنتے جائیے گا کہ یہ سیریز آف ایونٹس اور پھر اس کے اوپر ہمارا جواب لندن میں کیا کچھ ہوتا رہا ہے. محمد علی سیف یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور اور مراد سعید میں رابطے کی جو خبریں, ان میں کوئی صداقت نہیں ہے اور کسی نے علی امین گنڈا پور سے کوئی رابطہ جو ہے وہ نہیں کیا. اب ایک لمحے کے لیے رک جائے. اور یہ ان دنوں کی بات ہے جب پاکستان میں پی ڈی ایم کی حکومت تھی اور شہباز شریف صاحب ان کے پرائم منسٹر تھے. پوری کابینہ پاکستان سے اٹھتی ہے اور لندن آ جاتی ہے کہ ہم نے باؤ جی کی قیادت میں فیصلے کرنے ہیں اور باؤ جی ہمیں بتائیں گے. باؤ جی کا اس وقت سٹیٹس کیا تھا, ایک اشتہاری کا. اس وقت تو کسی کو یہ یاد نہیں آیا کہ باؤ جی کے اشتہاری ہیں اور پاکستان کی حکومت کابینہ اٹھ کر جائے گی باؤ جی کے پاس, تو کیا پیسے جائے گا. پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ کہا تھا, اور جب لوگوں کو کہا گیا نا اس وقت کابینہ میں یہ پیپلز پارٹی والے شامل تھے کہ ہم لندن جائیں گے, تو انہوں نے انکار کر دیا تھا کہ ہم لندن اگر گئے تو لوگ ہمارے پہ سوال کریں گے کہ یہ کیسی کابینہ ہے جو ایک اشتہاری کے پاس جاتی ہے, تو لہٰذا ہم باؤ جی سے ملنے کے لیے لندن نہیں جائیں گے, آپ نے جو فیصلے کرنے ہیں کرائیں. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے ایک ان کی بیٹھک ہوئی تو آصف علی زرداری صاحب نے بار بار یہ کہا کہ جن لوگوں کا مرنا جینا پاکستان میں نہیں ہے وہ سیاست کیا کریں گے. اور اس کے اوپر مریم نے پھر ریئیکشن بھی دیا. تو پیپلز پارٹی ملنے نہیں گئی تھی, پاکستان مسلم یونین کی پوری کابینہ یہاں پر آئی اور باؤ جی نے رانا ثناء اللہ کو کہا جب انہیں وزیر داخلہ بنایا گیا کہ کر لو گے, انہوں نے کہا جناب بالکل کر لوں گا. اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ وہ جو آنسو گیس کے شیل گرائے گئے جو ایکسپائرڈ تھے, اور پھر جس طرح سے سٹیٹمنٹس مریم دیتی تھی کہ آگے تو رانا تھا اور ان کو یہ خیال آ گیا, یہ تمام سب چیزیں ہوئی کہاں ہوئی, ایک اشتہاری نے یہ فیصلے کیے. اور پھر ویورز وہ دن بھی پاکستان کی عوام نے اور دنیا نے دیکھا کہ ایک اشتہاری کے پاس پرائم منسٹر چل کے جاتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ اس کا بھائی ہے, لیکن وہ اشتہاری تھا, اور اس اشتہاری سے جا کر اس کے کان میں جاتے جاتے کیا بات کہی تھی. پاکستان سے باہر دنیا کے تمام اخبارات نے اس جو مومنٹ کو کیپچر کیا, انہیں اپنی ہیڈ لائنز بنایا, اور کیا لکھا گیا, دا پرائم منسٹر شہباز شریف اینڈ ہز ایلڈر بردر اینڈ لائف ٹائم
leader of Pakistan Muslim League Nawaz have finalized the name of the next army chief. یہ خبریں جو تھی وہ پاکستان سے باہر میڈیا اور ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھی. ایک اشتہاری نے اس ملک کے آرمی چیف کا فیصلہ کیا. اس وقت تو سرکار اشتہاری تھے نا, لیکن آج اگر مراد سعید بات کر رہا ہے تو آپ اسے کہتے ہیں کہ وہ کیوں کر رہا ہے. اچھا, اس میں اینگل یہ پی ٹی آئی والوں کا اپنا ہے جی. پی ٹی آئی کے لوگوں کو خیال کرنا چاہیے, چونکہ یہ اگر کوئی سمجھتا ہے نا کہ وہ اپنی جماعت کی خدمت کر رہا ہے اور عمران خان کے جو پورا مشن ہے اسے آپ آگے لے کر جا رہے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ آپ غلطی کر رہے ہیں. اپنے اختلافات کو سائڈ پہ رکھ کر اپنی جماعت کے بارے میں سوچیں اور اس مشن کے بارے میں سوچیں جس کے لیے ایک شخص جیل میں بیٹھ کر اپنی آزادی کو اس نے ختم کر دیا تاکہ آپ لوگوں کی آزادی جو ہے وہ ہمیشہ قائم اور دائم رہ سکے. یہ باتیں نا بڑی ایسا لگتا ہے کہ وہ فلسفہ ہے, لیکن یہ فلسفہ نہیں ہے. پاکستان کے اندر یہ سب کچھ ہم دیکھ رہے ہیں. عمران خان جیل کے اندر ہے. عمران خان یہ کوشش جو کیوں کر رہا ہے وہ اپنی جماعت کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کی عوام کے لیے کر رہا ہے. اب آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ عمران خان کے ساتھ ہیں, اس مشن کے ساتھ ہیں, یا آپ اپنی لڑائیاں اسی طرح کرتے رہیں گے کہ مراد سعید سے فلاں کی ملاقات ہوئی, فلاں کی ملاقات نہیں, اور اس کے کہنے پر جو ہے یہ سارے کا سارا کھیل جو ہے کے پی کے اندر کھیلا جا رہا ہے. اس کا کوئی فائدہ کسی کو نہیں ہونا. آپ کو تحریک چلانی ہے اگر آپ واقعی عمران خان کے ساتھ سنجیدہ ہیں. ویورز, یہ آج کی ہماری نشست تھی. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.